السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، چینل میں آپ خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم مرحبا بکم للجميع۔ آج کی ویڈیو میں ایک اور قرآنک دعا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور یہ ظلم کے خلاف اللہ سے دعا ہے، اس کو یاد کر لیجئے، ٹھیک ہے؟ تو ظلم کے خلاف جو ہے اللہ سے مانگ لیجئے، اللہ کا کلام ہے، اللہ کے کلام سے یہ دعا سیکھ لیجئے۔ یہ سورۃ النساء ہے اور پارہ نمبر 5 ہے، سورۃ النساء کی آیت نمبر 75 ہے، ٹھیک ہے؟ آیت نمبر 75 ہے، اس کو یاد کر لیجئے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ربنا أخرجنا ربنا أخرجنا من هذه ربنا أخرجنا من هذه ربنا، اے ہمارے پروردگار، اخرجنا من هذه، ہمیں نکال لیجئے، قرية الظالم أهلها من هذه القرية الظالم أهلها من هذه القرية الظالم أهلها، ہمیں نکال لیجئے اس بستی سے جس کے باشندے ظالم ہیں، ٹھیک ہے؟ اہلوہا، جس کے رہنے والے باشندے الظالم، ظلم کرنے والے ہیں، ظالم ہیں، ہمیں اس بستی سے نکال لیجئے۔ وجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا، ٹھیک ہے؟ پیدا کر دیجئے لنا، ہمارے لیے، من لدنک، اپنی طرف سے، ولی، کوئی حامی، حمایت کرنے والا، ٹھیک ہے؟ وجعل لنا من لدنک ولی وجعل لنا من لدنك نصيرا من لدنك نصيرا واجعل لنا من لدنك نصيرا واجعل لنا من لدنك نصيرا واجعل، ٹھیک ہے؟ کھڑا کر دیجئے، بنا دیجئے، پیدا کر دیجئے لنا، ہمارے لیے، من لدنک، اپنے پاس سے، اپنی طرف سے، نصیرا، کوئی مددگار، ٹھیک ہے؟ کوئی مددگار کھڑا کر دیجئے، کوئی مددگار پیدا فرمائیے اپنی طرف سے، ٹھیک ہے؟ یہ ظلم کے خلاف دعا ہے، اور ظالم کے لیے آپ سے آپ پناہ مانگ سکتے ہیں، اس کے شر سے، اس کے ظلم سے اللہ سے پناہ مانگ لیجئے، چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کرے، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے ہر ظالم کے ظلم سے، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھے۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔